بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ سے امید کرتی ہوں کہ سب خیریت ہوں گے. فرینڈس ویلکم بیک ٹو مائی چینل. فرینڈس جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ کو روزانہ نئے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو سائنس لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق. جو آپ سب کو پسند آئے تو فرینڈس ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کامنٹ کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا فرینڈس کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ہماری کلیکشن دیکھ سکے اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیں. تو فرینڈس امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی. تو فرینڈس ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کامنٹ کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا. تو امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ کلرز اور ڈفرینٹ ڈیزائنس دیکھتے رہے گا. ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کامنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. تو فرینڈز آپ کو ہمارے آج کے آئیڈیاز کیسے لگے پلیز ہمیں بتائیے گا. اور ہمارے چینل کو ساتھ ٹچ میں رہے گا اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہے گا اور فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ بھی ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. تو سب سے امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زیادہ پسند رہے گی. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیں. ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق. تو فرینڈس ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ کو روزانہ ہی نئے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق. تو فرینڈس انہیں لائک کمنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. اوکے، اللہ حافظ.